تو میں تمہارے لیے ایک ایسا اہتمام کرتا ہوں تاکہ کوئی تمہیں طعنہ بھی نہ دے کہ کیسے یہ تھے کہ کربلا میں حسین کو تنہا چھوڑ کے آ گئے. کہا میرے ساتھ ہیں محمد کی بیٹیاں, میرے ساتھ ہیں مقدرات عصمت, ان کو لے کر مدینے چلے جاؤ تاکہ تمہیں کوئی طعنہ بھی نہ دے کہنا کہ ہم اولاد رسول کو پہنچانے آئے تھے. لیکن آزاداروں جب کوئی نہیں گیا نا, مولا نے کہا علی اکبر بیٹا میرے قریب آؤ. اکبر کو قریب بلایا, کہا کہ چراغ کھل کر دو, اندھیرا کر دو, انہیں شاید میرے سامنے جاتے ہوئے شرم آ رہی ہے. آزاداروں چل رہا, لیکن جب حسین نے کہا نام شکل پیغمبر کو جلا چرا چراغ جلایا تو کوئی کیا نہیں ہے, لیکن اس پورے مجمع میں ایک تبدیلی ضرور آ گئی. جو 120 سال کا بوڑھا تھا اس نے اپنا امامہ اتار کر اپنی کمر میں باندھ لیا, کہیں مجھے خمر کمیدہ خمر دیکھ کر حسین بوڑھا سمجھ کر نہ نکال دے. کہے بوڑھے سے جہاد ساکت ہے, جو جوان تھے انہوں نے اپنے نیام سے تلواریں نکال لی. دنیا واسطے میں نے کیتے ہون کے میں بابا ماں آپ سمجھ کے میں ماں دی کھولی تھی سر تھے بابا میری ماں میرے پیر ہن دے بٹن کھولے بابا میری ماں میرا سینہ چوندی رہیے تو رون دی رہیے. میں کہ ماں پتروں دیا داڑیاں چون دی دیا سینہ کیوں بدی چون دی ہیں بابا میری ماں دی اکبر میں دین دی رہی ہیں ہر نماز دبا تیرا بابا اٹھی اٹھی کے چھک چھک کے تیرا سینہ ہی چون دہا بھی تو رون دہی ہائی بابا میں ماں پرات مل آیا ہوں سیدہ دادا پر اتنی جلدی نہ کر وہاں باقی پڑھتے دار ہوں سلام کر رہا اکبر آدھے بابا میں رین کے بل ہاؤں میں ساری مسکرات اکٹھا سلام کر کے انسان مولا سید نے جناب اکبر دا گھوڑا منوائے. اچھا اب جو رونے آیا ہے نا اداداروں ایک نشیب پہ پہنچے نا وہاں پہ حسین زمین پہ لیتے ہیں. سید کہتا مولا قربان ہو جاؤ آپ نے سب کچھ بتایا لیکن یہ مجھے بتا دو ورنہ میں مر جاؤں گا یہ یہاں لیتے کیوں ہو. حسین رو کے کہتے ہیں سید یہ مجھ غریب کے گرنے کی جگہ ہے, اللہ کرے ہر مومن مومنہ ہائے کر دینا. حسین رو کے کہتے ہیں سعید میں سو رہا تھا خواب میں ماں زہرا آئی کہ حسین جا کے دیکھ لے تیرے مقتل کی جگہ کو زہرا نے سر کے بالوں سے صاف کیا. پہلا آئے با حسین آئے با فرید آئے با حسین آئے با شہید آئے با حسین شور ہوا لو خالی آیا شور ہوا لو خالی آیا چھوڑ کے زینب کا ماں جایا باغ خون میں تر رہے وار کو دیکھا خون میں تر رہے وار کو دیکھا روئی تڑپ کر پالی سکینہ بولی کہا ہے میرے بابا چھین لیا کیوں میرا سارا سلجنا سڑکیں
مہمان بنا کے او لٹ لے آ مہمان بنا کے او لٹ لے آ مہمان بنا کے او لٹ لے آ خط لکھ کے بابا ظالم نے خط لکھ کے بابا ظالم نے تیرے شہر بلا کے لٹ لے آ لٹ لے آ لٹ لے آ شبیر دا خون میرا میرے میں نے فرمایا سی حرمت قرآن تو قد ایدی لوکانو آپ ڈسایا سی اینا مسلمانا فی القربادی اینا مسلمانا فی القربادی آیت نو بلا کے لٹ لے آ لٹ لے آ لٹ لے آ کو